ایک واقعہ ہے اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ. ابو جہل اسلام کا دشمن, اکرمہ اس وقت اسلام نہیں قبول کیا تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو فتح کیا. انہ فر الی الیمن, تو وہ فرار ہو گیا تھا یمن, مکے سے بھاگ کر یمن چلے گئے تھے. فرقب البحر, سمندر میں, سمندری سفر تھا بھائی, کشتی میں بیٹھے, آندھی چل پڑی, کشتی آؤٹ آف کنٹرول ہونا شروع ہو گئی. تو کشتی والوں نے کہا اخلصو, اخلاص, ابھی اسلام نہیں ہے, کیا ہے اخلاص, جو کچھ دل میں ہے نا ابھی سب نکال دو. دیٹ از دا پاور آف اخلاص, جو کچھ دل میں ہے نا سب کو نکال دو, خالی کر دو دل. آج تمہارے الہ تمہیں کوئی کام نہیں آئیں گے, آج ان سب کو دلوں سے نکال دو, آج لات منات عزہ وغیرہ کوئی کام نہیں کرے گا. فقال اکرمہ, اکرمہ نے کہا واللہ, اللہ کی قسم, واللہ, اللہ کی قسم, اگر آج سب کو دل سے نکال کر اگر آج مجھے اللہ نے بچا لیا, میں اسلام قبول کروں, اور ایسے اسلام قبول کروں گا کہ یہ میرا اور اللہ کے بیچ کے اندر عہد ہے, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ جاؤں گا, میں اپنا ہاتھ ان کے ہاتھوں میں رکھوں گا, اور انشاءاللہ میں ان کو معاف کرنے والا پاؤں گا. اور اکرمہ بن ابی جہل آئے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا.